الحمد لله لي والصلاة على أهلها واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ذمهم إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله لكي بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ اپنی جہاں پر سب لوگ بیٹھ جاؤ، بہت مختصر بیان ہوگا. انہوں نے اپنے بیان میں کھٹاوٹ کر دی ہے، بڑا کم پڑا ہے، لہذا وہ کمی کو پورا کر دیں گے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اگر 10-12 منٹ اور یہ ٹان دیتے تو میں نہ آتا، لیکن کم پڑا ہے. میں تبرکن قرآن مجید کی جس آیت کو پیش کیا، خطبہ بھی آپ دیکھ لیں، مختصر پڑھا آیت کو پیش کیا، اس کا بچوں کے لیے آپ کے بچوں کے ارشاد پروردگار ہے، بڑے بڑے اہتمام کے ساتھ، بڑے شوق کے عالم میں اللہ آواز دے رہا ہے اس کتاب کے ذریعے جو اسلامی پلیٹفارم سے ہٹ کر کے مشرکین و ملحدین سب کے سامنے پڑھی جائے گی، کفار کے سامنے بھی. قرآن آواز دے رہا ہے: ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات بل احیاء. خبردار، یقین کرنا اور بات ہے، گمان بھی نہ کرنا، شبہ بھی دل میں پیدا نہ ہونے پائے کہ شہیدان راہ الہی مردہ ہیں، بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ زندہ ہیں. آدم گڑھ کا ذلیل ابن ذلیل نجس ابن نجس ایک شاعر گزرا ہے جس کا نام سہیل تھا. آدم گڑھ کا ایک غلیظ و ذلیل شاعر سہیل نامی گزرا ہے، اس نے کہا جب قرآن کا دعویٰ ہے کہ شہیدان راہ الہی زندہ ہیں، خبردار مردہ نہ تصور کرنا. تو یہ حسین کا ماتم کرنے والے، حسین پہ رونے والے، خاص کر کے حسین پہ روتے کیوں ہیں؟ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ شہیدان راہ الہی زندہ ہیں، زندوں پہ کہیں رویا جاتا ہے، مردوں پہ رویا جاتا ہے. بڑی پاردار دلیل دی کہ یہ رونے والے، ماتم کرنے والے حسین کا غلط کرتے ہیں، غلط دلیا کرتے ہیں. اس لیے کہ رویا جاتا ہے ہمیشہ، اخلاقی آواز رویا جاتا ہے مسجد پہ، مردہ پر زندہ پر نہیں. میں پوچھوں گا نادان، تیرا یہ دعویٰ صحیح ہے کہ ہم غلط کرتے ہیں کہ حسین کو زندہ بھی مانتے، شہید بھی مانتے ہیں، زندہ مانتے ہیں، اس کے بعد گرجا کرتے ہیں؟ ہمارا یہ فعل غلط ہے. مگر یہ بتا، جب غار کے اندر کوئی بوڑھا تھا، کس پر رویا؟ کیوں رویا؟ محمد والے محمد. ہم نے کیوں ہوئے؟ جواب دینے والوں نے جواب دیا، محمد کی زندگی خطرے میں، موت و حیات کے درمیان، تو زندہ محمد پہ رو تو بدعت نہیں، اور جو قتل ہو جائے اس پر ہم گرجا کریں تو بدعت. سلام پڑے محمد والے محمد. شاید نادم کر کے یاد اچھے بھولیے گا نا، بڑی مشکل ہے. آج کل مجلسیں ٹیپ ہوتی ہیں، نیٹ پہ جاتی ہیں، اس میں کچھ لوگ پڑھ دیتے ہیں، نقل کرتے ہیں مجلس کو، کٹوتی کے ساتھ تو گڑبڑ ہوتا ہے، پڑھنے والا بدنام ہوتا ہے. یہ بھی مثال ہے. مختصر میں نے کہا آدم گڑھ کے منحوس شاعر نے کیا کہا، روئیں، دیکھیں خود، روئیں وہ جو قائل ہم مماتے شہدا کے، مماتے نہیں موت، روز وہ کہتا ہے، اعتراض کرتا ہے رونے والوں پر، آنسو بہانے پر، روئے وہ جو قائل ہم ممات شہدا کے، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. الجھانے والی دلیل لے کے گزر گیا، وہ روئے جس کے قائل ہیں تو حسین، حسین تو زندگی کے قائل جب ہم ہیں، حسین نہیں. پھر میں ریپیٹ کر رہا ہوں منحوس شعر کو، روئیں وہ جو قائل ہم امات شہدا کے، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. پلٹ کے ایک شاعر نے کہ جس کی ماں کی آغوش کے کروڑوں اور لاکھوں ہمارا آپ کا سلام ہے، اس شاعر نے پلٹ کے اس منحوس شعر کا جواب دے دیا. اب پھر بھی غور کیجیے، اس نے کیا کہا تھا، روئیں وہ جو قائل ہم امات شہدا کے، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. اس نے پلٹ کے جواب دیا اس منحوس شاعر کا، ہمت ہو تو محشر میں پیغمبر سے بھی کہنا، ہمت ہو تو محشر میں پیغمبر سے بھی کہنا، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں.
ہمت ہو تو محشر میں پیغمبر سے بھی کہنا ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. شکر خدا ہے کہ ہم حسین کو شہید راہ وفا بھی جانتے ہیں, حسین کو زندہ بھی مانتے ہیں اور آنسو بہاتے ہیں. یہ آنسو کیوں بہاتے ہیں؟ یہ سیرت نبوی ہے. جبلی جب خبر شہادت حسین لے جائے پیغمبر اسلام گرجا سنا ہو پیغمبر نے بتانا تھا کہ شہادت حسین کے پورے واقعے کو کھل کے نبی اپنی بیٹی فاطمہ کو بتا دیں. حالات بتائے گئے مگر جب اس کی باری آئی تو زینب کے بازو میں رسم رکھی تو زینب کو ہٹا دیا گیا. اللہ یہ شہید راہ وفا کا ماتم آج آپ اور سلجنا کی شبیر کی زیارت کے منتظر کہ جو سلجنا کے لیے ہے آپ سے کم فیر ہو کر کے ہر چیز سے سوشت پا کر کے آئے ہیں زیارت کریں اور خدا آپ کو سلامتی کے ساتھ اپنے اپنے ٹھکانوں تک پہنچائے. مگر ایک بچی ہے جو دلجنا کی زیارت کے لیے در خیمہ کو نہیں ان شاء اللہ سلامتی کے ساتھ پہنچیں تو گھر والے ہیں وہ بھی سلامتی کے ساتھ سکون کے ساتھ آرام کریں. مگر وہ کربلا کی پتنی نہیں یتیمہ ننھی بچی جو دلجنا سے انتظار کر رہی ہے. دلجنا کی زیارت کے بعد کیا ہوا؟ رہنے کا ٹھکانہ اجڑ گیا, خیموں میں آگ لگ گئی. دنیا کا دستور ہے جب کسی گھر کا وارث جاتا ہے تو گھر والوں کو لوگ آ کے پہنچا دیتے ہیں. یہ کربلا کی سرزمین کا مرحلہ ہے کہ انسانوں میں تو غیرت نہ تھی, اگر کسی نے سکینہ کو پہنچا دیا ہے تو وہ حسین کا اصلی دعوی ہے. دلجنا در خیمہ پر آیا اور سنانی لے کے آیا سکینہ, سکینہ میں آیا تو حسین کی سواری آئی ہے, حسین کی سواری, حسین کا دلجنا آیا ہے مگر حسین کی سواری نہیں حسین کی سنانی لے کے آئے. اللہ چاہنے والوں مجلس تمام ہو جیسا کہ ابھی مولانا نے کہا اگر یہ کہا جائے کہ آپ کے گھر میں تمام شاید غلط ہو جائے کیونکہ اتنی گنجائش ہے کہ گھر سے چل کے یہاں تک فرض ادا تک آنے کی زحمت تو ہو سکتی ہے, جب فرض ادا پہ انسان بیٹھ جاتا ہے تو زحمت رحمت سے بدل جاتی ہے. رحمت اب رحمت نہیں رحمت بدل جاتی ہے. اب جن کو تنہا آپ بیٹھے آپ کے پہلے فرشتوں فرشتے آسمان سے آ کے بیٹھ گئے اور دروازے کو بدلتا کر کے آپ کی آ سکتے ہیں. بس مجلس تمام ہو گئی چاہنے والوں, آپ کا اگر دیکھتا ہے کپڑوں پہ ڈور کر کر رکھے کر کے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر کے پھول سکے آپ نے تمام کے بارے میں اور اس کے بارے میں سنا تو خدا سنیں نہ آپ کے اندر حوصلہ ہے نہ آپ کے کلیجے میں حوصلہ ہے نہ ہمارے کلیجے اور جسم میں طاقت ہے کہ میں حسین کی وجہ سے آ سکوں. بس میرا نیر سے جو کہا ہے اس کو خلاصے کے طور سے یہ نہ سوچیے گا کہ وقت سے آ کے میاں نے فرماتے ہیں کہ جب فرزند رسول اکیلا رہ گیا, اکیلا حسین خود کے فرض پہ ڈبکانے لگا وقت آخر, جب وقت آخر کے لیے آیا ہے اس بندر کو پیش کرتے ہوئے میری فرماتے ہیں کہ حسین جب کے چلے باد حسین بڑے وقار کے ساتھ میں نہیں سمجھا ہے بڑے سکون کا بھارا سن سکے رسمی واقعی کو دہراتے ہوئے بیان فرماتے ہیں یعنی حسین جب کے چلے باد تو بہن نہ تھا کوئی گجو تھانے رے کاگے قسم, حسین جب کے چلے بادے دو پہن کو نہ تھا کوئی گجو تھانے رے کاگے قسم کو, حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو, حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو, سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو, حسین
चुपके खड़े थे, झुकाए गर्दन को, सकीना झाड़ रही थी आबा के दामन को, नासरा तक नहीं चाहे करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को, नासरा तक कोई चाहे करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को, चाहने वालों हुसैन हुसैन रानों से बीवियों से नामों से रसूल से रुखसत हो गया, मक्तले करबला की तरफ बढ़ रहे हैं। अब वो मंदिर भी आ गई जो हुसैन पुछते फरश से डरमगा तो मदीने घर में डरमगा पे आ गए। चाहने वालों आपको ये मालूम होगा कि जानवरों में घोड़ा ऐसे जानवर का नाम है जो बीमारी के आलम में भी लेटता नहीं बैठता नहीं, घोड़ा हमेशा खड़ा रहता है। मगर अल्लाह रजना तेरी अजमत पे हम गरीबों का सलाम हो, ये कायनात का पहला घोड़ा है हुसैन का गुलजना है। ये हुसैन की सवारी वक्त मक्तले करबला में लेके पहुंचा तो उसने अपनी फितरत बदल दी, एक मतलब घुटनों को जमीन पे टेका और इशारा किया फरजंदे रसूल अरे आप इस बुलंदी से नीचे कैसे आएंगे, हम घुटनों को टेक रहे हैं। फरजंदे रहरा को बड़े सुकून इत्मीनान से गुलजना ने मक्का की सरजमीन पे उतार दिया, गुलजना किनारे खड़ा रहा मंजर देखता रहा। मगर चाहने वालों एक अजब मरहला सामने आ गया, सिर खंजर का तब आगे बढ़ रहा है, हुसैन ने देखा आसमान से नाना रसूल की सवारी उतर रही है। जब ये पहुंचता था नाका उतरते देखा नाना करीब आके खड़े हुए, आवाज दी नाना आखिरी सलाम, अब मक्का में न रहो मक्का छोड़ के जाओ। पैगंबर हटे नहीं का मेरे लाना सलाम आखिर कबूल करो और जल्द से जल्द मक्का की सरजमीन से बाहर हटो। पैगंबर मक्का की जमीन से बाहर हटे, उसके बाद चंद मिनट भी न हुआ था चंद सेकंड न हुए थे कि अली की सवारी आई। बस हुसैन ने आंखें खोली आवाज की बाबा आखिरी सलाम कबूल करो और मक्का में न रहो चले जाओ, भैया हसन का नाका आया भैया आखिरी सलाम मक्का करबला से जाओ। हसन रुके हुए हैं गाय करे भैया दस या दस जोड़ के कह रहा हूँ मक्का करबला से जाओ, इसलिए तुमसे वो मंजर को करीब आने वाला है वो मरहला देखते ना मरेगा। नाना को रक्षण कर दिया बाबा चले तुम भी चले जाओ, लेकिन उसके बाद आखिरी मरहले में बीवी फातिमा की सवारी है उतरे चलते ए अम्मा तुम वक्त से बाहर न जाना, तुम रहोगी तो वक्त दबा उतरे को तस्कीना हो जाएगी। ए अम्मा वो मौका याद करो जब तुम्हारी मैयत उड़ रही थी, मैं खड़ा देख रहा था, मैं तुम्हारी मैयत के करीब न आया लेकिन जब तुम्हारे दोनों हाथ कफन के बाहर निकले मैं कलेजे से लगा सीने से तुमने मुझको चिमटा लिया, मैं मैयत छोड़ के हट नहीं रहा था। बाबा ने कहा ए मेरे लाल हुसैन अरे माँ की मैयत छोड़ो, मलाए आला में कोहराम बरपा हुआ है, मुझे हटाए हटाने को हटा दिया। मगर अम्मा तुम्हें शायद याद हो, मेरी अम्मा को मंदिर याद होगी कि जब लाश से मैं तुम्हारी जुदा हो रहा था तुम्हारे हाथ हमको थामे हुए थे तो मैंने एक बात का वादा ले लिया था, हे अम्मा इस शर्त पर तुम्हारी मैयत छोड़ के हटेगा हुसैन कि इसका वादा करो